सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कहते हैं कि ताकत बहुत बड़ी चीज होती है, कुव्वत बहुत बड़ी चीज होती है। अगर इंसान के पास कुव्वत है तो इंसान तख्त पर कब्जा करता है। अगर इंसान के पास कुव्वत है तो इंसान इज्जत हासिल करता है। अगर इंसान के पास कुव्वत है तो इंसान लोगों के दरमियान इज्जतदार कहलाता है। लोग डरते हैं तो कुव्वत की वजह से, लोग झिझकते हैं तो कुव्वत की वजह से, लोग झुककर सलाम करते हैं तो कुव्वत की वजह से। कुव्वत बहुत बड़ी चीज है, ताकत बहुत बड़ी चीज है। आज पूरी दुनिया के अंदर लोग ताकत की बुनियाद पर, कोई मंडी पर कब्जा कर रहा है, कोई कुर्सियों पर कब्जा कर रहा है, कोई सियासत पर कब्जा कर रहा है, कोई समाज को कंट्रोल में ले रहा है। सिर्फ किस बुनियाद पर? कुव्वत की बुनियाद पर, ताकत की बुनियाद पर। पता चला ताकत बड़ी अजीम चीज है, कुव्वत बड़ी अजीम चीज है। लेकिन हैरत की बात यह है, इंसान ताकत वाला बनने के लिए, कुव्वत वाला बनने के लिए एक से एक हथियार बना रहा है, दौलत को इकट्ठा कर रहा है, दौलत को जमा कर रहा है। लेकिन अल्लाह अकबर, चांद पर पहुंचने वाला इंसान, मरीख पर बस्ती बसाने का प्लान करने वाला इंसान, सितारों की अंजुमन पर पानी तलाश करने वाला इंसान अब भी इस बात पर हैरान है कि इंसान के पास कुव्वत आती कब है। दौलत हो तो कुव्वत आती है, दौलत हो तो ताकत आती है। इंसान के, अल्लाह अकबर, इंसान के पास हथियार हो तो ताकत और कुव्वत आती है। मगर इंसान अब भी इस तहकीक के अंदर हैरान है कि आखिर हथियारों की बुनियाद पर कुव्वत और ताकत आती है, माल की बुनियाद पर ताकत और कुव्वत आती है। लेकिन अल्लाह अल्लाह, जिन्होंने बद्र में 313 निहत्तों ने 1000 के गुंडों को जो शिकस्त दी थी, आखिर उनके पास हथियार तो था नहीं, उनके पास कौन सी कुव्वत थी, उनके पास कौन सी ताकत थी? हाँ, जिन्होंने अल्लाह अकबर तातारियों के फितनों को पानी डाल करके सर्द किया था और काबा मिटाने वालों को खुद काबे का पासबान बना दिया था। इतनी बड़ी ताकत और कुव्वत वालों से टकरा कर उनको ज़ेर करने वाली कौन सी कुव्वत थी, कौन सी ताकत थी? और आज भी करोड़ों हथियार के बावजूद दुनिया लर्जा बरंदाम है, तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वालों से लर्जा बरंदाम है। आखिर उनको कौन सा खतरा है? अल्लाह अल्लाह, जिस कौम को गुलेल चलाना नहीं आती उस कौम से आखिर सुपर पावर लर्जा बरंदाम क्यों है? मुसलमान इस फलसफे को समझे ना समझे, दुनिया इस फलसफे को अच्छी तरह समझती है। हथियारों की कुव्वतें उतनी ताकतवर नहीं होती, मिसाइलों की ताकतें उतनी मुअस्सिर नहीं होती जितना कुव्वत इश्क मुअस्सिर होती है, जितना ताकत इश्क मजबूत और इंसान को कुव्वत बख्श होती है। इश्क की ताकत क्या है, इश्क की कुव्वत क्या है? याद रखना, हथियार साथ छोड़ सकते हैं, हथियार को छीना जा सकता है, हथियार को चुराया जा सकता है, लेकिन कुव्वत इश्क ऐसी चीज है जो कभी साथ नहीं छोड़ती। हत्ता के कुव्वत इश्क का आलम यह है, जब दोस्त साथ छोड़ जाते हैं तब भी कुव्वत इश्क साथ नहीं छोड़ती, जब साया साथ छोड़ जाता है तब भी कुव्वत इश्क साथ नहीं छोड़ती, जब सब साथ छोड़ जाते हैं, हत्ता के माँ बाप छोड़ जाएं मगर कुव्वत इश्क साथ नहीं छोड़ती, हत्ता की औलाद साथ छोड़ दे, कुव्वत इश्क साथ नहीं छोड़ती। कुव्वत इश्क वहां तक जाती है जहां तक इंसान का गुमान भी नहीं जाता है। कुव्वत इश्क
فرشتوں کے پر تھک جاتے ہیں، عشق والے اس کے پرے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دیوان گانے عشق محمد کو دیکھ کر گھبرا گئی ہے گردش دورہ، کبھی کبھی گردن میں ہاتھ ڈالے ہیں ماہ و نجوم نے، گزرا ہے ان حدوں سے مسلمان کبھی کبھی۔ عشق کی قوت یہ ہے، آج مسلم امہ کو پھر اسی عشق کی ضرورت ہے، اسی قوت عشق سے اپنے آپ کو مزین کرنا ہے۔ اقبال نے کہا تھا دل سوز سے خالی ہے، نگاہ پاک نہیں ہے، دل سوز سے خالی ہے، نگاہ پاک نہیں ہے، پھر اس پر یہ بات کہ تو بے باک نہیں ہے۔ آج اس قوم میں بے باکی کیوں نہیں؟ آج اس قوم کے اندر ڈھرپن کیوں نہیں؟ آج اس قوم کے اندر اللہ اکبر بے خوفی کیوں نہیں؟ کل کا مسلمان عاشق مصطفیٰ تھا، اس لیے نہ دار و رسن سے ڈرتا تھا، نہ تیر و تلوار سے ڈرتا تھا، اس لیے کہ جانتا تھا ہمیں تو دونوں ہی جانب سے سرفرازی ہے، مرے شہید اور بچ گئے تو غازی۔ آج اس قوم کے پاس ویسا عشق نہیں جس عشق کی اس قوم کو ضرورت ہے، اس لیے کہ صوفیہ فرماتے ہیں جس کے پیٹ میں حرام ہوگا اس کے پیٹ میں عشق نہیں آ سکتا۔ جو قوم سود کھائے، جس قوم کے پیٹ میں شراب کے گھونٹ جائے، جس قوم کے پیٹ میں نشے کی گولیاں جائے، جو قوم چوری کا مال کھائے، جو قوم لوگوں کا ہڑپ کر جائے، یاد رکھنا عشق کی ایکٹنگ تو کر سکتا ہے، عاشق نہیں بن سکتا، اس لیے کہ عاشق کی نگاہ پاک بھی ہوتی ہے اور دل پرسوز ہوتا ہے۔ اقبال نے اس فلسفے کو سمجھایا، دل سوز سے خالی ہے، نگاہ پاک نہیں ہے۔ یہاں سے لے کے وہاں تک اس کربلا کے میدان میں بیٹھنے والوں، یہ تو نام کا کربلا ہے، جو کسی کربلا کے نام پہ کربلا نہ۔ لوگ کہتے ہیں کربلا میں کوئی نہیں آیا، میں نے کہا یہاں آ کے دیکھ لو، جو صرف نام استعارتاً لے لے وہ خالی نہیں رہتا، جس میں امام حسین جلوہ آرائیاں کر رہا وہ کیسے خالی رہ سکتا؟ دراصل سیدہ کے لال نے بلایا نہیں، اس لیے 72 کے سوا کوئی آیا نہیں، ورنہ سیدہ کا وہ تو اصل لال تھا، اصل۔ جب نسل لال سید محمد بلاتا ہے تو اتنے آتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور سید محمد قادری صاحب قبلہ۔ دین کے نام پہ آواز دو تو پھر کربلا بھر جاتا ہے۔ دراصل اصل لال نے نہیں بلایا، نسل لال نے بلایا تو دیوانوں کا ہجوم ہے۔ تو عشق کی پہچان ہے نگاہوں کی پاکیزگی، اور یاد رکھنا جہاں سوز سے دل خالی ہوگا اور نگاہ میں پاکیزگی نہیں ہوگی وہ کبھی عاشق ہو نہیں سکتا۔ دنیا لقمہ تر اس لیے بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہمارے دل سوز سے خالی۔ امام المتکلمین علامہ نقی علی خان رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں عبادتوں میں سب سے بڑی عبادت ہے یار کے لیے آنسو بہانا۔ کوئی وظیفہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کوئی عبادت اس کا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، منافق ہر عبادت کر سکتا ہے لیکن منافق کے پاس کبھی سوزے دل نہیں ہوتا۔ اسی لیے میرے امام نے کہا کہ منافق کا تو دل ہی مردہ ہوتا ہے تو اس میں سوز کہاں سے؟ سوز ہمیشہ زندہ دل میں ہوتا ہے،
سوز کبھی مردہ دل میں نہیں ہوتا. اس لیے میرے امام کہتے مومن وہ ہے جو ان کی عزت پہ مرے دل سے اور تعظیم بھی کرتا ہے نجدی تو مرے دل سے. اس کے دل میں سوز کہاں ہے؟ سوز تو زندہ دلوں میں ہوتا ہے. تو اقبال کہتے ہیں دل سوز سے خالی ہے، نگاہ پاک نہیں ہے. پھر اس پہ یہ کہ تو بے باک نہیں ہے. آئیے آج امت مسلمہ کو پھر اسی عشق کی ضرورت ہے جو بلال حبشی کے پاس تھی، اسی عشق کی ضرورت ہے جو اویس قرنی کے پاس تھی، اسی عشق کی ضرورت ہے جو عبداللہ ابن ام مکتوم کے پاس تھی، اسی عشق کی ضرورت ہے جو صدیق اکبر افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق کے پاس تھی، اور اسی عشق کی ضرورت ہے جو غیظ المنافقین امام المجاہدین سیدنا عمر ابن خطاب کے پاس تھی. اسی عشق کی ضرورت ہے جس سے فرشتے بھی حیا کرتے تھے، اس عثمان ذوالنورین کے پاس تھی. اس عشق کی ضرورت ہے جو فاتح بدر و حنین علی جے مرتضی حیدر کرار کے پاس تھی. کیا قوت عشق تھی کہ ایک ہاتھ سے خیبر کا دروازہ اکھاڑ کر اسے پیٹھ پہ رکھ کے پل کی شکل دے کے لشکر